अस्सलामु अलैकुम। जी जनाब, क्या हाल चाल है आपके? अल्लाह आपको ठीक रखे। अच्छा, आज की जो वीडियो है ना, यकीन माने आपके लिए बहुत अहम होने वाली है और बहुत जरूरी है कि आप इसे देखें, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आज आपको एक बला के बारे में बतलाने वाला हूँ। यकीन कीजिए, वो बला इतनी खतरनाक है कि अगर किसी इंसान को वो लग जाए तो उससे चूरा चूरा कर देती है। अगर किसी को वो लग जाए, इंसान डॉक्टरों के पास हजारों टेस्ट करवाता है, रिपोर्ट बिल्कुल क्लियर आती है, लेकिन फिर भी सर की दर्द ही नहीं जाती। पता ही नहीं कि आखिर बीमारी क्या है। और फिर नाज़रीन किराम, अगर इंसान को वो बीमारी लग जाए, इंसान चारपाई के साथ चारपाई बन जाता है। फिर सबसे खतरनाक बात, अगर वो इंसान को लग जाए, इंसान की जान भी जा सकती है। इतनी खतरनाक मर्ज है वो। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर वो बीमारी है कौन सी, वो बला है कौन सी। यही मैं आज आपको बतलाऊंगा। ये आज की मेरी वीडियो की एक एक बात आपके लिए बहुत कीमती है, इसलिए कोई बात मिस नहीं करनी आपने, बस इसका ध्यान रखना। सारी वीडियो आखिर तक देखनी है। वो सारी मैं उस बला और बीमारी के बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन आपने वीडियो अगर दरमियान में से छोड़कर चले गए आप, तो आपको फिर फायदा थोड़ा होगा। नाज़रीन किराम, आज मैं इंशाल्लाह जिस मौजू पर आपके सामने गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है जादू। नाज़रीन किराम, सबसे पहली बात यह है कि जादू का माना क्या होता है। मैं सबसे पहले आपको जादू का माना समझा लेता हूँ। नाज़रीन किराम, जादू का माना होता है कि हकीकत को बदल देना। यानी आप इसकी मिसाल यूं ले लें, जैसे शोहर है और बीवी है। अब शोहर और बीवी के दरमियान मोहब्बत होती है, ठीक है, लेकिन अगर दरमियान में जादू आ जाए तो जादू जो है वो मोहब्बत को नफरत से बदल देता है। तो इसे कहते हैं जादू, कि जादू हकीकत को बदल देता है। नाज़रीन किराम, जादू जो है ना, जादू, अब सवाल ये पैदा होता है जादू के बारे में कि क्या जादू की कोई हकीकत है, या वैसे ही लोग जो है ना वो बातें ही करते रहते हैं कि जनाब जादू ये है वो है, या इसकी कोई हकीकत भी है। ये नाज़रीन किराम एक बहुत बड़ा सवाल है जो आमतौर पर उलमा से किया भी जाता है। इसका जवाब यह है कि जादू की वाकई एक हकीकत है और जादू असर अंदाज होता है इंसान पर और बहुत बड़े बड़े काम दिखाता है। नाज़रीन किराम, कुरान और हदीस से क्या हमें रहनुमाई मिलती है कि जादू इंसान पर असर अंदाज होता है? ये सिर्फ देखी दिखाई बातें नहीं, कुरान और हदीस से भी हमें रहनुमाई मिलती है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने 86 बार जादू का जिक्र किया। और फिर पहले पारे में सूरतुल बकरा की आयत नंबर 101, बहुत बड़ी आयत है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने जादू के बारे में बयान किया उस आयत के एक एक लफ्ज के अंदर। तो नाज़रीन किराम, आप उस आयत का मुताला कीजिए, आपको फायदा होगा। नाज़रीन किराम, मैं एक बहुत बड़ी बात आपको बतलाता हूँ। जादू का असर होता है, इस पर एक बहुत बड़ी दलील ये है कि सही बुखारी मुस्लिम की अहादीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत पर जादू किया गया। यहूदियों ने आप पर जादू किया और आप पर बहुत असर अंदाज हुआ वो जादू। आप अहादीस का मुताला कीजिए, आपको पता चलेगा। नाज़रीन किराम, हम बाकायदा अपनी गुफ्तगू की तरफ आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन किराम, अब अगली जो मैं बात आपको बतलाने वाला हूँ कि जादू जो इतना खतरनाक है, आखिर उसकी कुछ अलामात भी हैं कि नहीं, कोई अलामात के जिसके जरिए हम जादू को पहचान सके कि जादू की ये अलामात है। नाज़रीन किराम, जादू की काफी सारी अलामात हैं जो उलमा जिक्र करते हैं। मैं आपके सामने स्टेप बाय स्टेप बयान करता हूँ। मैं इंशाल्लाह आपके सामने इसकी 10 अलामात बयान करूंगा, 10 अलामात। लेकिन आपने वीडियो पूरी देखनी है, तभी आपको पूरा फायदा होगा। नाज़रीन किराम, जादू की अलामात में से पहली अलामत यह है कि इंसान के घर से कपड़े गायब हो जाते हैं। और दूसरी इसकी अलामत यह है नाज़रीन किराम कि घर में इंसान है, इंसान को ऐसा लगता है जैसे मेरे पीछे कोई लगा हुआ है, हालांकि पीछे जब मुड़कर देखता है तो उसके पीछे कोई भी नहीं होता। फिर इसी तरीके से नाज़रीन किराम, जादू की तीसरी अलामत यह है कि इंसान बकसरत मुसलसल अपने कपड़ों पर खून देखता है।
اس کی چوتھی علامت یہ ناظرین کرام کہ انسان خواب کے اندر انسان کو یعنی انسان یہ دیکھتا ہے کہ میں کسی کے ساتھ لڑ رہا ہوں، لڑائی کر رہا ہوں۔ انسان جب صبح سویرے بیدار ہوتا ہے تو اپنے جسم پر دیکھتا ہے کہ اس کے جسم پر نشانات بھی ہوتے ہیں، زخم بھی ہوتے ہیں لڑائی کے۔ ناظرین کرام جادو کی پانچویں علامت یہ ہے کہ انسان خواب کے اندر یہ دیکھتا ہے کہ مجھے ڈرونے خواب آتے ہیں اور مجھ پر کوئی بھاری چیز آن پڑی ہے۔ انسان کوشش بھی کرتا ہے اسے اٹھانے کی لیکن اٹھا نہیں پاتا۔ ناظرین کرام یہ 5 علامات میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اب دوسری 5 بھی سن لیجیے۔ چھٹی علامت یہ ہے جادو کی کہ انسان خواب کے اندر جو ہے انسان کو ایسا لگتا ہے کہ یعنی کہ جانور جو ہے وہ انسان کے پیچھے لگے ہوئے، جیسے کتا یا کوئی بھی جانور ہے انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ انسان جو ہے وہ آگے بے بس ہے، جانور کے آگے بے بس ہے، کچھ کر نہیں سکتا، یعنی کہ اس طرح کا انسان خواب دیکھتا ہے، یعنی کہ ڈرونے خواب۔ ٹھیک ہے، یہ چھٹی علامت۔ ساتویں علامت یہ ہے کہ قرآن پڑھتے وقت، بڑی حمد، قرآن پڑھتے وقت دل نہ کرنا، قرآن جب پڑھنے بیٹھے تو کثرت سے اباسیوں کا آنا، دل نہیں کر رہا قرآن پڑھنے کا، ایسے دل کرتا ہے چھوڑ کے ابھی چلا جاؤں، یہ بھی جادو کی علامات میں سے ایک علامت ہے۔ ناظرین کرام جادو کی علامات میں سے 8ویں علامت کیا ہے کہ گھر میں ایسی جگہ آگ انسان لگی ہوئی دیکھے جہاں آگ لگنا ممکن ہی نہیں تھی، یعنی آگ وہاں لگ ہی نہیں سکتی، دور دور تک کوئی آگ والی چیز وہاں نہیں پڑی لیکن پھر بھی آگ لگی ہوئی، یہ بھی جادو کی علامات میں سے ایک علامت ہے۔ ناظرین کرام جادو کی علامات میں سے 9ویں علامت یہ ہے کہ انسان ایسا جو ہے وہ محسوس کرے جیسا کہ اس سے کوئی آوازیں دے رہا ہے، لیکن انسان پیچھے مڑ کر دیکھے تو کوئی آوازیں دینے والا نہیں ہوتا۔ ناظرین کرام جادو کی علامات میں سے 10ویں اور آخری علامت یہ ہے کہ چھوٹا بچہ جو دودھ پیتا ہے اس کا دودھ چھوڑ دینا یا اس کا پھر زیادہ رونا تو یہ بھی ناظرین کرام جادو کی علامت میں سے ایک ہے، بچے پر بھی جادو ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام جادو تو پھر کسی پر بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام بہت اہم بات جو میں اب آپ کو بتلانے والا ہوں، آپ نے اس پر توجہ رکھنی ہے، اور وہ اہم بات کیا ہے ناظرین کرام، وہ یہ ہے کہ اب ٹرینڈ یہ بن چکا ہے، عام طور پر ہمارے معاشرے میں ہوتا یہ ہے کہ کسی کو کوئی تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے وہ شور و غل کرتا ہے، جادو ہوگا جناب، جادو ہوگا، جادو ہوگا جناب، جادو ہو گیا۔ ناظرین کرام یہ جہالت ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، اتنا جادو زیادہ نہیں ہوتا جتنا ہم سمجھتے ہیں۔ ناظرین کرام یعنی میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں، اگر کبھی آپ ان علامات میں سے کوئی علامت دیکھیں اپنے بارے میں تو آپ نے کسی علاج کروانے والے کے پاس نہیں جلدی سے چلے جانا کہ جادو کا جناب علاج کراتے ہیں، دم کراتے ہیں۔ ناظرین کرام اب ہوتا یہ ہے کہ آپ جس کے پاس علاج کروانے کے لیے جاتے ہیں وہ بھی آپ کو کہتا ہے جناب توڑے تھے تو بڑا خطرناک جادو ہے، کالا جادو۔ ناظرین کرام وہ ایسے کیوں کہتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ وہ لٹیرا ہے، آپ سے پیسے لوٹنا چاہتا ہے آپ کو دم کر کے، اس لیے آپ کو ایسے کہہ رہا ہوتا ہے۔ یقین مانیے میں آپ کو جھوٹ نہیں بول رہا، سچی کہہ رہا ہوں۔ آپ کبھی بھی کسی کے پاس نہ جائیے، اگر آپ بعض اوقات کوئی چھوٹی موٹی علامت دیکھیں تو آپ مت جائیے کسی کے پاس۔ ہاں مسلسل اگر آپ کوئی علامت دیکھیں، جیسے کہ مسلسل آپ کے کپڑے غائب ہو رہے ہیں، دیکھیں کپڑے کبھی کبھار غائب ہوئے تو چوری بھی تو ہو سکتی ہے، یہ تو نہیں کہ جادو ہو گیا۔ مسلسل غائب ہو رہے ہیں گھر سے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں شاید جادو ہو، یا پھر مسلسل آپ دیکھ رہے ہیں کہ خون کے چھینٹیں جو ہے نا وہ جسم پر جو پڑ رہے ہیں تو آپ جو ہے نا وہ یہ کہہ لیں کہ آپ پر کوئی جادو وغیرہ کا کوئی اثر ہے۔ تو ناظرین کرام آج کی ویڈیو اتنی ہی تھی۔ ویڈیو کو ناظرین کرام آپ نے دوسروں تک شیئر ضرور کریں، کیونکہ جادو کی وجہ سے لوگوں کو ہم بچائیں، ٹھیک ہے؟ جادو کثرت سے ہو رہا ہے تو اس لیے لوگوں کو جادو سے بچائیں، جو جادو کی علامات ہیں ان کو بتائیں تاکہ اگر ان کے اندر علامات ہوں تو وہ علاج کروا سکیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کرام کہ علاج کیا ہے، اس کا حل کیا ہے، تو انشاءاللہ اس پر بھی ہم ویڈیو بنائیں گے، اوکے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام ویڈیو کو اگر آپ کو اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور ابھی تک سبسکرائب اگر آپ نے ہمارے چینل کو نہیں کیا تو ضرور کر لیجیے، بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ ہماری نئی ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ رہے۔ ناظرین چلتے ہیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔